بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اینا بے شک الذینہ وہ لوگ کفرو کفر کیا بے آیاتینا ہماری آیتوں کا، صوفہ انقریب نسلیہم ہم انہیں ڈالیں گے نارن آگ کلما جس وقت مصیبت پکچائیں گے، جلودہم ان کی کھالے بدلناہم ہم بدل دیں گے، جلودن کھال غیرہا اس کے علاوہ، لیذوقوا تاکہ وہ چکھے العذاب عذاب، ان بے شک اللہ اللہ کانا ہے عزیزن خالب حکیمت حکمت والا۔ یعنی جن لوگوں نے کفر کیا بے شک انہیں ہم ان قریب آگ میں ڈال دیں گے جس وقت ان کی کھالیں پک یعنی گل جائیں گی، ہم اس کے علاوہ دوسری بدل دیں گے تاکہ وہ عذاب چکھیں، بے شک اللہ غالب حکمت والا ہے۔ والذینہ اور وہ لوگ جو آمنو ایمان لائے، وعملو اور انہوں نے عمل کیے، الصالحاتی نیک، سندخلوہم انقریب ہم انہیں داخل کریں گے، جنات بغات تجری بہتی ہیں، من تحتیہ ان کے نیچے، الانہار نہر خالدین ہمیشہ رہیں گے، فیہا اس میں ابدا ہمیشہ، لہم ان کے لیے، فیہا اس میں، ازواج بیبیاں متحرات پاک ستری، وندخلہم اور ہم انہیں داخل کریں گے، ذلن چھاؤں ذلیلن گھنی۔ یعنی اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، ہم انقریب انہیں باغات میں داخل کریں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، اور اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ، ان کے لیے اس میں پاک ستری بیبیاں ہیں، اور ہم انہیں گھنی چھاؤں یعنی سایہ میں داخل کریں گے۔ اینا بے شک اللہ اللہ یأمرکم تمہیں حکم دیتا ہے، ان کے تودو پہنچا دو، الامانتی امانتے، اللہ طرف اہلیہ امانت والے، وَإِذَا اور جب حکم تم فیصلہ کرنے لگو، بین درمیان الناس لوگ، ان تو تحکمو تم فیصلہ کرو، بالعدلی انصاف سے، اینا بے شک اللہ اللہ نعمہ اچھی، یعیدکم نصیحت کرتا ہے تمہیں، بھی اس سے، ان اللہ بے شک اللہ کانا ہے سمیعن سننے والا، بصیرن دیکھنے والا۔ یعنی بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتے امانت والوں کو پہنچا دو، اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے لگو تو انصاف سے کرو، تو انصاف سے فیصلہ کرو، بے شک اللہ تمہیں اچھی نصیحت کرتا ہے، بے شک اللہ سننے والا دیکھنے والا ہے۔ یا ایہا اے الذینہ وہ لوگ جو آمنو ایمان لائے، یعنی ایمان والے، اطیعوا اطاعت کرو، اللہ اللہ و اطیعوا اطاعت کرو، الرسول رسول، و اول الامر صاحب حکومت، منکم تم میں سے، فان پھر اگر تنازعتم تم جھگڑ پڑو، فی شیئن کسی بات میں، فردوہو تو اس کو رجوع کرو، اللہ اللہ کی طرف، و رسولی اور رسول، ان اگر کنتم تؤمنون تم ایمان رکھتے ہو، باللہ اللہ پر، والیومی اور روز الاخری آخر، ذالک یہ خیر بہتر، و احسن اور بہت اچھا، تاویلا انجام۔ یعنی اے ایمان والو اطاعت کرو اللہ کی، اور اطاعت کرو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور ان کی جو تم میں سے صاحب حکومت ہے، پھر اگر تم جھگڑ پڑو کسی بات میں تو اس کو اللہ اور رسول کی طرف رجوع کرو، اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور یوم آخرت پر، یہ بہتر ہے اور اس کا انجام بہت اچھا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔